बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका खादिम जी इब्राहिम और आप देख रहे हैं KG मार्केटिंग। नाजरीन, यूं तो अदब की सारी शख्सियात जो हैं वो बड़ी ही बाअदब होती हैं, लेकिन इस वक्त हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो बाअदब होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा काबिल एहतराम भी हैं और ख़ुद भी बहुत ज़्यादा बाअदब हैं। और उसकी बड़ी वजह यह है कि वो साहिब सादात हैं, वो सादात फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। बहुत ही मशहूर अफसाना निगार हैं और उनका नाम है सैयद ज़ुबैर शाह साहब। खादिम इब्राहिम साहब और आपके साथी इरफान का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने वक्त निकाला और मेरे गरीब खाने को आपने रौनक बख्शी, इसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रगुजार हूँ। हमने आपसे जो सवालात करने हैं वो बहुत ही तकनीकी हैं, टेक्निकल हैं, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि इस वीडियो से ज़्यादा वो लोग भी फ़ायदा उठाएं जो कि अदब से आशना नहीं हैं और जिनको कहानी और अफसाने का ज़्यादा फ़र्क नहीं मालूम, और वो लोग भी इससे इंजॉय कर सकें जो कि अदब से ताल्लुक़ रखते हैं। तो सर, सबसे पहले आप मुझे ये बताइएगा कि कहानी और अफसाना में बुनियादी फ़र्क जो है वो क्या है? खादिम इब्राहिम साहब, सवाल और जवाब एक ऐसा सिलसिला है कि जिसमें सारा इल्म छुपा होता है और चूँकि मैं दरस व तदरीस से ताल्लुक़ रखता हूँ तो हमारा यही सवाल जवाब का सिलसिला चलता रहता है। तो यकीनन आप के दूसरे प्रोग्राम मैंने देखे हैं, आप जिस नौइयत के सवालात उठाते हैं तो सामने कोई भी होता है तो कोशिश आपने हमेशा यही की है कि कोई बेहतर तौर पे इल्म के मुफीद पहलू उनके सामने, अपने देखने वालों के सामने आप लेके आएँ। अफ़साने और कहानी में आपने फ़र्क का पूछा है, तो मेरा ख़्याल है कि कहानी एक ऐसी चीज़ है कि जो इस कायनात में रची बसी है, और अगर मैं ये कहूँ कि ये कायनात कहानी में रची बसी है तो भी मैं गलत नहीं कहूँगा, क्योंकि तख्लीक़ कायनात की अपनी एक कहानी है और इर्तिकाए कायनात की अपनी एक कहानी है, और इसी तरह उरूज की कहानी होती है, ज़वाल की कहानी होती है। ये कहानी कभी शेर की सूरत में ढल जाती है, कभी नसर की सूरत में ढल जाती है। तो कहानी हर जगह, हर कदम पे हमारे साथ है। हम लोग अपनी अपनी कहानी में सांस ले रहे होते हैं। बस वाक़यात का एक तसलसल है जो चल रहा है और उसको हम कहानी का नाम देते हैं। फिर कहानी के मुख्तलिफ़ टेक्निक्स होती हैं जो उसकी सूरतें बदल देती हैं। तो अफ़साना भी कहानी की एक शक्ल है, लेकिन इसको जो बरतने का एक सलीका है, इसकी जो पेशकश है या जो इसका उसलूब है, वो इसको अफ़साना बना देता है। वो जहाँ पे कहानी में वाक़यात का तसलसल होता है, वहाँ पे वाक़यात का उस तरह तसलसल नहीं होता जिस तरह कहानी में एक तवातुर के साथ सामने आते हैं। तो ये एक बड़ा खूबसूरत सवाल है और उमूमन पूछा जाता है। तो मेरे ख़्याल में कि जिस तरह एक शख्स के 2-3 बच्चे होते हैं, तो वो जब उनका तारुफ़ कराते हैं तो ये कहते हैं ये मेरा बेटा है, ये मेरा बेटा है और ये मेरी बेटी है। फिर उनके अलग अलग नाम होते हैं और हर एक नाम के अपने अपने खूबियाँ और ख़ासियतें होती हैं। तो इसी तरह मुख्तलिफ़ अदब पारों में कभी नावल की शक्ल में, कभी दास्तान की शक्ल में, कभी अफ़साने की शक्ल में, ये इनके अलग अलग नाम हैं अदब पारे, और इनकी जो पेशकश होती है, जो तकनीक होती है, तो वो उसको फिर अफ़साना, नावल और कहानी बना देती है। सर, ये बताइए कि अफ़साना जो है ये हकीकत पर मबनी होना चाहिए या अफ़साना निगार के तख़य्युल के ऊपर जो है वो डिपेंड करता है? इब्राहिम साहब, ये अफ़साना एक ऐसी सिन्फ़ है, अगर हम लुग़त में इसके मानी तलाश करेंगे तो यकीनन जो एक तासुर या जो मानी सामने आते हैं तो वो यही है कि मनगढ़ंत कहानी है, झूठ पर मबनी है, ख़याली कहानी है। लेकिन जब हम एक अदबी इस्तिलाह के तौर पे इसको देखते हैं या अदबी सिन्फ़ के तौर पे पढ़ते हैं, तो वहाँ पे ये ना तो महज़ एक ख़याली चीज़ है, ना मुकम्मल एक हकीकत पर मबनी चीज़ है। क्योंकि अगर सिर्फ़ हकीकत के दायरे में हम इसको दाखिल करते हैं तो वो एक सहाफ़ती रंग उसमें आता है, और अगर सिर्फ़ ख़याली चीज़ बनाते हैं तो वो फिर हकीकत से दूर हो जाती हैं। तो मेरे नज़दीक अफ़साना हकीकत और तख़य्युल का एक इम्तिज़ाज है। कभी वाक़या हकीकत में रूनुमा होता है, उस वाक़े के लिए किरदार तख़य्युलाते होते हैं। कभी किरदार हकीकत पर मबनी होता है और उस किरदार के इर्द-गिर्द ख़याली वाक़यात बुन दिए जाते हैं। तो ये दोनों का इम्तिज़ाज होता है, ना ये सिर्फ़ हकीकत है, ना ये सिर्फ़ अफ़साना है। जी सर, ये बताइएगा कि अफ़साना में बहुत सी जो है वो टेक्निकल इस्लाहात इस्तेमाल होती हैं, जैसे मौज़ू है, लोकील है, बंद है, डिक्शन है, तकनीक है और प्लॉट। इसके बारे में कुछ जो बताइए। इस्तिलाहात आपने ज़िक्र किया जिनका, तो ये इस्तिलाहात असल में अफ़साने के अंदर इस्तेमाल नहीं होती।
ہاں، افسانے سے متعلق ضرور ہیں، اور یہ ناقدین کے ہاں ہے، مطلب ہم جب افسانے کی تنقید پڑھتے ہیں تو ناقدین کے ہاں یہ حوالے آتے ہیں، کیونکہ کسی بھی فن پارے کا جب جائزہ پیش کیا جاتا ہے تو مختلف اجزاء دیکھے جاتے ہیں اس کے اندر، تو یہ پلاٹ، وہی واقعات کی ترتیب ہے، اور اسی طرح لوکیشن کا کہ کس لوکیل اور کس علاقے کا انتخاب کیا گیا ہے، کس قسم کے کرداروں کا انتخاب کیا گیا ہے، تو یہ جو اصطلاحات ہوتی ہیں عموماً تخلیق کے اندر نہیں ہوتی، تخلیق سے متعلق ہوتی ہیں، اور یہ ناقدین کی طرف سے۔ بہت شکریہ جی، بڑے اچھے طریقے سے آپ نے کلیئر کیا۔ اچھا سر، عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ جو افسانے کا انجام ہوتا ہے یہ بہت دکھی ہوتا ہے، تو کیا افسانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کا انجام ایک دکھی انجام ہو؟ اصل میں دیکھنا یہ ہے کہ دکھ کیا ہے اور خوشی کیا ہے، یہ بہت اہم چیز ہے۔ شوپنہار ایک فلسفی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ جو انسانی زندگی کی مستقل کیفیت ہے تو وہ غم اور دکھ سے عبارت ہے، اور یہ جو مسرت اور خوشی ہے یہ ایک دکھ اور دوسرے دکھ کے درمیان ایک مختصر سے وقفے کا نام ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان زیادہ تر وقت جو گزارتا ہے وہ دکھ کے ساتھ گزارتا ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو دکھ کی تاثیر بھی زیادہ ہوتی ہے۔ خوشی ایک وقتی کیفیت ہے، اور اس لمحے سے جب آپ نکل جاتے ہیں تو وہ گزر جاتا ہے، لیکن دکھ جس وقت دکھ ہے تو اس وقت بھی ہے، جب گزر جاتا ہے تو اس کا احساس بھی دکھ دینے والا ہوتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ افسانے کی نہیں بلکہ تمام، اگر آپ لوک داستانیں دیکھیں تو ہم اگر لوک عشقیہ داستانیں دیکھیں تو اس میں بھی اس کا جو ادھورا پن ہے، جہاں پہ محبت کرنے والے ملتے نہیں ہیں، تو اسی وجہ سے وہ ان کو ایک دوام ملا ہے۔ تو دکھ جو ہے اس کی تاثیر چونکہ زیادہ ہوتی ہے، دیر پا ہوتی ہے، تو اس وجہ سے افسانے کے اندر یہ خاصیت موجود ہے۔ اور ایسا نہیں ہے مطلب کہ کچھ افسانے لکھے گئے ہیں لیکن جو مزاحیہ افسانوں کے صنف میں شکل میں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ افسانے کی خوبی یہی ہے کہ نہ اس کا کوئی باقاعدہ آغاز ہے، نہ کوئی باقاعدہ انجام ہوتا ہے، اور یہی ادھورا پن زندگی کی حقیقت ہے، اور یہی افسانے میں درائی ہے، تو یہ زندگی کی ترجمانی ہے۔ سر یہ کیا بات سچ ہے کہ جو پرانی خواتین لکھاری ہوتی تھیں وہ افسانے کے آخر میں ہیرو اور ہیروئن کو آپس میں ملا دیتی تھیں اور پھر سارے جو ہے وہ مل کر ہنسی خوشی زندگی بسر کرتے تھے؟ خادم ابراہیم صاحب، یہ سوال سن کے خواتین ناراض بھی ہو سکتی ہیں، ایسا میں آپ کے سوال سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا۔ آپ کی اپنی رائے ہے، یقیناً معتبر ہے، لیکن میرے نزدیک اگر آپ دیکھیں کہ جو افسانے کا سفر جب آغاز ہوتا ہے تو شروع میں جو لکھنے والی خواتین ہیں ان کے ہاں بھی زندگی کی گہرائی موجود ہے، اور زندگی کا ایک خاص فلسفہ موجود ہے، جس میں اگر آپ ڈاکٹر رشید جہاں کو دیکھیں تو وہ ایک بڑا ایک انقلابی نام ہے افسانے کا، اور انہوں نے بڑے دبنگ انداز میں اپنے افسانے پیش کیے ہیں۔ اس میں چغتائی کو اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے بھی زندگی کے ایک بڑا فلسفہ دیا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے ایک پاپولر شکل میں افسانہ لکھا اور جیسے ایک داستان، ہاں یہ جو آپ نے نقطہ اٹھایا ہے داستانوں میں اکثر ایسے نظر آ جاتا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ افسانہ اگر آج کی خواتین لکھ رہی ہیں تو اس میں یا گزشتہ خواتین کے ہاں اس طرح کا کوئی افسانہ ہے۔ ان کے ہاں باقاعدہ ایک زندگی کا فلسفہ ہے، اور جو اجزاء ترکیبی افسانے کے ہونے چاہیے ان کے ہاں وہ بھرپور طریقے سے نظر سر یہ آتے ہیں۔ بتائیے کہ اس صدی میں کچھ ایسے واقعات ہوئے جیسے 9/11 کا واقعات ہوا، اس کے بعد زلزلہ آیا، پھر جو ہے وہ سیلاب آیا، پھر کرونا ہوا، پھر آج کل سیلاب آیا ہوا ہے، تو اس صدی کے جو واقعات ہیں اس نے موجودہ افسانے کے اوپر کچھ اثر ڈالا ہے یا نہیں ڈالا؟ اقبال نے کا ایک مصرع ہے کہ ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں، تو تبدیلی کا جو عمل ہے وہ کسی نہ کسی صورت میں جاری رہتا ہے، اور اکثر لوگ جب ادب کی تعریف کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ادب انسانی جذبات کا لطیف پیرائے میں اظہار کا نام ہے، لیکن میں اکثر اپنے شاگردوں کو بھی بتاتا ہوں کہ یہ جو لطیف پیرایا ہے اس کے پیچھے کتنی تلخیاں ہوتی ہیں اس کا اندازہ ہر ایک کو نہیں ہو سکتا۔ تو ہمارے ادیب وقت کے اور حالات کے ستم سہ کر اور ستم دیکھ کر تخلیق کی طرف جب آتے ہیں تو اور ادب تخلیق کرتے ہیں تو یقیناً اس کے پیچھے ان کا سماج، ان کا معاشرہ ہوتا ہے۔ یہ صرف 9/11 ہی نہیں بلکہ آپ اگر ادب کے آغاز سے دیکھیں، یہ ایسی ظالم چیز ہے کہ لطیف اظہار تو ہے لیکن اس کو اپنے نمو کے لیے، اپنے پرورش کے لیے
ہمیشہ کسی بڑے حادثے کا انتظار ہوتا ہے. جب بھی کوئی بڑا حادثہ ہوتا ہے تو اس سے ادب نمو پاتا ہے اور اس کے اندر مثبت تبدیلیاں آتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ 9/11 کے بعد یہ ہو یا جو زلزلہ آیا تھا یا APS کا واقعہ ہوا تھا یا جو دہشت گردی کی لہر ہے، تو بہت سارے ایسی چیزیں ہیں موضوعاتی سطح پہ جو گزشتہ افسانوں کا بھی موضوع رہے اور ادھر بھی، لیکن 21ویں صدی میں جو افسانہ ہے اس نے اسلوبیاتی سطح پہ اور تکنیکی سطح پہ اپنے آپ کو ایک اور طرح کے سانچے میں ڈالا ہے. اس کا جو کینوس ہے وہ بہت وسیع ہو گیا ہے. پہلے افسانے کے حوالے سے ہم کہتے تھے کہ زندگی کا ایک پہلو ہے، مختصر ہے، ایک نشست میں پڑھی جائے، کردار کم سے کم ہو. اب اگر آپ کو نفسیات کا پتہ نہیں، اگر آپ کو تاریخ کا پتہ نہیں، اگر آپ سیاسیات کے بارے میں نہیں جانتے تو آج کے افسانے کو آپ سمجھ نہیں سکتے. اس کا کینوس بہت وسیع ہو گیا اور اس کا مزاج بدل گیا ہے پرانے. وقت دوسری نشست کے لیے ہمارے ساتھ سید زبیر شاہ صاحب تشریف رکھتے ہیں، تو ان سے ہم اپنی گفتگو جاری رکھتے ہیں.